تربیلا میں ہم آئے ہیں افغان بستی، یہ ہماری گاڑی ہے، یہ ہم نے کیمپ شیمپ لگا لی ہیں۔ میں نے کوشش کی تھی کہ کیمپنگ کی آپ کو ویڈیو دکھاؤں، لیکن کیمپ کیونکہ اکیلا تھا، رش بہت تھا، یہاں جگہ نہیں مل رہی تھی۔ اور یہ دیکھیں جی، یہ راول پنڈی سے بھائی آئے ہیں موٹر سائیکلوں پہ، یہ لوگ موٹر سائیکلوں پہ واپس جا رہے ہیں ابھی تھوڑی دیر پہلے۔ وہ دیکھیں جی، سامنے درختوں کے نیچے گاڑی ہیں، بندہ ہی بندے ہیں۔ یہ چاچا کا راڈ ہے، تین راڈ، یہ چار راڈ میرے لگے ہوئے ہیں۔ یہ پگ مین کا سامان ہے، اور یہ اپنے کشتے تیار کر رہا ہے جی، چارے چارے بگا چارہ تیار کر رہا ہے۔ یہ بگے کے راڈ لگے ہیں چار، اس گاڑی میں آئے ہیں۔ اچھا دیکھیں، یہ سامنے بھی ادھر میرا لگا ہوا ہے، یہ تقریباً 100 سے اوپر شکاری بیٹھا ہوا ہے ادھر۔ اچھا شکار لگ رہا ہے سب کو، اور رات کو ہم شاید راڈ ہی کاسٹ کریں گے، گیم ہم صبح کو کریں گے، تو صبح کو آپ کو دکھائیں گے جی کہ ہم کیا کرتے ہیں، کس طرح تھرو کرتے ہیں، اور کتنی تعداد میں مچھلی لگ رہی ہے یہاں پہ، کیا پوزیشن ہے۔ لیکن جو سننے میں آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ یہاں پہ تین پاؤ سے لے کے 1.5-2 کلو تک کا رہو، نرین یعنی موری اور چائنا لگ رہا ہے۔ یہ جی، مچھروں سے بچنے کے لیے رات کو مچھ لگایا، اور ساتھ چائے بنائی گئی ہے، گرما گرم چائے اور ساتھ مچھ، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ رات کے 3:30 ہو رہے ہیں، ابھی میں ٹینٹ میں بیٹھا ہوں، ٹینٹ میں لائٹیں شائٹیں جلا کے، ابھی تھوڑی دیر میں سورج نکل آئے گا تو ابھی باہر سانپ سونٹی وغیرہ ہوں گے، اس لیے میں اندر لیٹا ہوں۔ اٹھا لے، ایسی ویڈیو بند کرتا ہوں، اٹھا لیتی ہے۔ الو کے پٹھے ویڈیو نہ بنا، میں برتن دھو رہا ہوں، تیری ماں میرے پیچھے پڑ گئی، تیری ماں گھر میں بھی جلو آئے گی۔ کھینچ لے، آئیے دب گئی۔ انکل کی تینوں روڈوں پہ چالے ہو رہی ہیں۔ اوکے، یہ پہلا یہ پانی میں ڈوبا دیا، ابھی اٹھائے گا، ادھر سے بیٹھ کے بنا، ادھر سے پکا ویو آ رہا ہے بابا، صحیح پکی نہ رہنا، لگائے نا یار پاپا، گیم کا ٹائم ہے، اور اس کو ایسے ہی پڑا رہنا، اٹھا لے۔ اس سے یہ آ کر یہ نکلی نا، تو اس کے بعد وہ جالے اس طرف کر دینا، ڈار آئی تھی ہے نا، پکڑے لگائے نا، لگا لیں گے، لگا لیں گے، لگا لیں گے۔ یہ جی گچھا لگا رہے ہیں، چار کانٹے، پانچ کانٹے، یہ چھ والا، چھ کنڈیاں لگا رہے ہیں۔ یہ اسپیشل انہوں نے پودے بنائے ہیں جی زیدی بھائی سے، زیدی بھائی ہمارے بڑے پیارے بھائی ہیں، ان کے ہاتھ کے بنے جو کانٹے ہوتے ہیں وہ بڑے مضبوط ہوتے ہیں اور بڑا آئیڈیل سائز ہوتا ہے۔ یہ گچھا کھیل رہے ہیں جی، اسپیشل فیڈ ہے ان کی،
چار سے پانچ چیزوں کا نسخہ ٹوٹل، اور اس میں بڑا شکار مارا ہم لوگوں نے، ابھی گچھا تیار ہو گیا، پھر راڈ تھرو کریں گے، جلدی ابھی گھر جلدی